السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں مرداں جاوید بیگ، آر ٹی اے ممبر ضلع محبوب نگر. آج میں سوشل میڈیا پہ آن لائن آنے کا مقصد یہ تھا کہ میرے ہردل عزیز، میرے بچپن کے دوست نوید خان، جو آلریڈی انڈسٹری میں، ٹالی ووڈ انڈسٹری میں کئی سالوں سے کام کر رہے تھے، اب اپنا نام بہت بہترین طریقے سے نام کمائے ہیں ٹالی ووڈ میں. اب انشاءاللہ آنے والے دنوں میں میرے دوست بالی ووڈ میں انٹری لے رہے ہیں. ہم نوید خان سے یہی خواہش کرتے ہیں کہ جیسا ٹالی ووڈ میں نوید بھائی اپنا نام کمائے ہیں، ویسا ہی ہالی ووڈ میں بھی اپنا نام کمائیں اور فین فالوئنگ بڑھائیں. انشاءاللہ آنے والے دنوں میں نوید خان صاحب اپنے ٹاؤن کا اور اپنے اسٹیٹ کا، تلنگانہ اسٹیٹ کا نام روشن کرے. جیسا یہ انڈیا میں، جیسا اپنا تلنگانہ اسٹیٹ، جو کے سی آر صاحب نے ایک پورے ٹوٹل انڈیا کے گراف میں جیسا نمبر ون اسٹیٹ جیسا تلنگانہ کو بنائے ہیں، ویسے ہی نوید بھائی آپ بھی ہالی ووڈ میں اپنا نام کمائیں اور بالی ووڈ میں اپنا نام کمائیں. انشاءاللہ دنیا دیکھیں گے آپ کو اور اپنے حیدرآباد کا نام آپ روشن کرنا ہے. انشاءاللہ ہم سب جو بچپن سے آپ کے ساتھی ہے، آپ کے دوست ہیں، ہم سب آپ کے ساتھ ہیں. انشاءاللہ آپ آنے والے دنوں میں بالی ووڈ میں ایک ابھرتے ہوئے ستارے کی طرح آئیں اور انشاءاللہ آپ کی فین فالوئنگ بھی بہت ہے. ہم ہر جگہ، ہر محلے میں آپ کا نام سن رہے ہیں. انشاءاللہ ہم لوگ سب آپ کے ساتھ ہیں، آپ کے لیے دعائیں کے لیے ساتھ ہیں اور آپ اپنا نام کمائیں. جے تلنگانہ، جے ہند.